नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़िक्र रोके फ़ज़ल काटे नक्स का जूयां रहे, फिर कहे मर्दक के हूँ उम्मत रसूल अल्लाह की। किसी भी जमात के मुतल्लिक़ अपनी राय कायम करने के लिए ये ज़रूरी है कि उनके अग़राज़ व मक़ासिद का गहरी नज़र से जायज़ा लिया जाए। तबलीगी जमात के बानी मौलाना इलियास कांधेलवी एक बार फरमाते हैं कि हज़रत मौलाना थानवी रहमतुल्लाह ने बहुत बड़ा काम किया है। बस मेरा दिल ये चाहता है कि तालीम तो इनकी हो और तरीक़ा तबलीग मेरा हो कि इस तरह इनकी तबलीग आम हो जाएगी। हवाला है मलफूज़ात इलियास सफ़ा नंबर 57 पर। न अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तालीम है, न रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तबलीग। आगे सुनिए थानवी साहब की तालीमात क्या थी जो फैलाई गई, साथ ही उनकी शख्सियत का तारुफ भी करते चलें। हवाले उनकी अपनी कुतुब से दिए जाएंगे। मज़कूरा किताब में सफ़ा नंबर 67 पर मौलाना इलियास फरमाते हैं कि थानवी साहब से ताल्लुक़ बढ़ाने, इस्तिफ़ादा करने, तरक्की दरजात की कोशिशों में इजाफ़ा करने और थानवी रहमतुल्लाह से मुसर्रत का आला व महकम ज़रिया इनकी तालीमात पर अमल और ज़्यादा से ज़्यादा इनकी तालीमात को फैलाना है। इन हवालाजात से इनकी तबलीग का मरकज़ी नुक्ता खुदा व रसूल की खुशनुदी का हुसूल नहीं बल्कि थानवी साहब की रूह की खुशनुदी है। मज़ीद ऐसे हवालों के लिए किताबों का मुताला करें। मकातिब इलियास सफ़ा नंबर 138, दीनी दावत सफ़ा नंबर 181 और 186, इशाअत दारुल उलूम देवबंद से। आगे थानवी साहब की तालीमात का एक नमूना पेश है। हर ईमान वाले को ये सुनकर झटका ज़रूर लगेगा कि ये हकीमुल उम्मत नबूवत का ख्वाहिशमंद है। हवाला है माहनामा बुरहान फरवरी 1952 सफ़ा नंबर 107। मुसन्निफ़ हैं दारुल उलूम देवबंद की मजलिस शूरा के रुकन मौलाना अहमद सईद अकबर आबादी। लिखते हैं एक मर्तबा किसी मुरीद ने मौलाना को लिखा कि मैंने रात ख्वाब में अपने आप को देखा कि हर चंद कलमा तशहुद सही सही अदा करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन हर बार होता ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद अशरफ अली रसूलुल्लाह मुँह से निकलता है। माज़अल्लाह। ज़ाहिर है इसका साफ और सीधा जवाब ये था कि ये कलमा कुफ्र है, शैतान का धोखा है, फ़रेब है, फ़ौरन इस्तग़फ़ार करो। लेकिन मौलाना थानवी साहब सिर्फ़ ये फरमाकर बात आई गई कर देते हैं कि तुमको मुझसे गायत मोहब्बत है। ये सब कुछ इसका नतीजा और समरा है। अब ये वाक़या यही ख़त्म ना हुआ बल्कि जागते में भी हकीमुल उम्मत के मुरीद बदस्तूर इनकी नबूवत का इकरार कर रहे हैं। हवाला रिसाला इमदादुल मतबुआ थाना भून बाबत शवाल 1335 हिजरी सफ़ा 34। ख़ुद मुरीद की ज़बानी लिखते हैं इतने में बंदा ख्वाब से बेदार हो गया, लेकिन बदस्तूर बेहिसी थी और वो असर ना ताकती भी बदस्तूर था, लेकिन हालत ख्वाब और बेदारी में हुजूर का ही ख्याल था। हालत बेदारी में कलमा शरीफ की गलती पर जब ख़याल आया तो इस बात का इरादा हुआ कि इस ख़याल को दिल से दूर किया जाए। बाएं ख़याल बंदा बैठ गया और फिर दूसरी करवट लेटकर कलमा शरीफ की गलती के तदारुक में रसूल पर दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, लेकिन फिर भी कहता हूँ अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व नबीना व मौलाना अशरफ अली। माज़अल्लाह। हालांकि अब बेदार हूँ, ख्वाब नहीं बल्कि बेख्तियार हूँ, मजबूर हूँ, ज़बान अपने काबू में नहीं। ये बेइख्तियार होना अगर कबूल कर लिया जाए तो दुनिया से ईमान ही उठ जाए। बड़े से बड़ा दुश्नाम तराज भी ये कहकर निकल जाए कि मजबूर हूँ, बेइख्तियार हूँ,
اس واقعہ کا سب سے عبرتناک تماشا تو یہ ہے کہ اشرف علی تھانوی صاحب مرید کو جواب کیا دیتے ہیں۔ لکھتے ہیں، اس واقعہ میں تسلی تھی کہ جس کی طرف تم رجوع کرتے ہو وہ بعونہ تعالی متبع سنت ہے۔ اس واقعہ میں کتنے خاموش اشارے ہیں۔ مان لیا مرید کی زبان بے قابو ہو گئی تھی، لیکن پیر صاحب کی زبان اور قلم تو اختیار میں تھا۔ انہوں نے ہوش میں رہتے ہوئے کفر کی تائید کیوں کی؟ اس تبلیغ میں ایک نئے قادیان کے آثار صاف نظر آ رہے ہیں وہاں بھی کچھ نظر آتے ہیں، کچھ دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا۔ مزید چونکا دینے والے حقائق سنیے۔ خواجہ عزیز الحسن دارالعلوم دیوبند کے کتاب حسن العزیز جلد 1 صفحہ نمبر 13 پر لکھتے ہیں، حضرت تھانوی نے احقر کو مخاطب کر کے فرمایا کہ دیکھیے میرا مادہ تاریخی نام مکر عظیم ٹھیک ہے یا نہیں؟ میں آخر شیخ زادہ ہوں۔ شیخ زادے فطرتی ہوتے ہیں، مجھے بھی فطرتیں بہت آتی ہیں۔ کسی بھی مکار اور فطرتی آدمی کی تعلیمات اور اس کی زندگی کی برکات سے مسلمانوں کو کس قسم کے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ اتنا ضرور کہوں گی، مکر انسان کا سب سے شرمناک عیب ہے، لیکن تھانوی صاحب نہایت فخر سے اپنے اس فن کا اعتراف کر رہے ہیں۔ وقت کے دھارے پر بہتے ہیں، ابن الوقت کہلاتے یہ ہیں، ان کے چکر میں جو آئے بندی دیو کی بناتے یہ ہیں۔ کمالات اشرفیہ صفحہ نمبر 169۔ ایک مرتبہ تھانوی صاحب کسی شخص سے ناراض ہوئے، لوگوں کو حکم دے دیا کہ اس شخص سے کلام بند کر دیں۔ جب اس نے آ کر معافی مانگی تو حکم صادر ہوا کہ ہر روز بعد نماز مغرب یہ اعلان کرو، تب جا کر تمہاری خطا معاف ہوگی۔ اب دل پر ہاتھ رکھ کر ذرا اس شرمناک اعلان کے الفاظ سنیے جو اس غریب کی زبان سے کہلوائے گئے۔ صاحبوں، چونکہ میں فلاں قوم کا ہوں، اس لیے کم حوصلگی کے سبب اپنے مربی تھانوی صاحب کی عنایتوں پر اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگا، جس کی سزا میں گرفتار ہوں۔ انصاف سے کہیے، یہ اس شخص کے پورے قوم کی تذلیل نہیں؟ اس جاہلیت کو تو اسلام نے کچل کر رکھ دیا تھا، لیکن تھانوی صاحب کی تعلیمات کے ذریعے تبلیغی جماعت اس مردہ جاہلیت کو مسلمانوں میں دوبارہ زندہ کرنا چاہتی ہے۔ کمالات اشرفیہ صفحہ نمبر 406۔ مزید ایک شاندار نمونے کے ساتھ اختتام کی طرف بڑھتے ہیں۔ تھانوی صاحب فرماتے ہیں، فرمایا کہ میں دعوت و ہدیہ میں حرام و حلال کو زیادہ نہیں دیکھتا، کیونکہ میں متقی نہیں ہوں۔ خود اقرار کر رہے ہیں، اور اگر اقرار نہ بھی کریں تو جتنے حوالے دیے گئے ہیں اور مزید بھی دیے جا سکتے ہیں۔ ایک بات تو ماننے والی ہے، تھانوی صاحب نے اپنے جس مکر کا اقرار کیا، الیاس کاندھیلوی صاحب نے بڑی مہارت سے اسے تبلیغی جماعت میں ایسا پیوست کیا کہ آج تبلیغی جماعت اپنے مکر و فریب سے لوگوں کو 1400 سال پہلے کے دین سے ہٹا کر 100 سالہ نامکمل دین کی پیروی کرنے کے لیے انبیاء، صحابہ، ائمہ کرام اور اولیاء کرام کی نسبت سے ایسے الجھاتے اور بد مذہب دین بناتے ہیں تاکہ ان کے چھپے اور چھپے ہوئے کتابوں کے کفر پر عوام کی نظر نہ پڑے۔ ایک ہی گھر میں بھائی بھائی سے اختلاف رکھتا ہے، مزار پر جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے، نذر و نیاز کرنا ہے نہیں کرنا ہے، یا رسول اللہ کہنا ہے یا نہیں، پکارنا جائز ہے یا ناجائز، میلاد منانا جائز ہے یا ناجائز، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بدعت شرک۔ اگر آپ سچ میں جاننا چاہتے ہیں تو تاریخ کا مطالعہ ضرور کریں۔ 1925 سے پہلے مسلمانوں میں ان مسائل پہ کوئی اختلاف ہی نہیں تھا۔ اللہ کو گواہ بنا کر بتائیے، دین 1400 سال پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے یا یہ دارالعلوم دیوبند کی پیدائش سے شمار کیا جائے؟
تمام سننے والے بہن بھائیوں سے عاجزانہ التجا ہے کہ آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہے، آپ رضائے الہی کی خاطر ان کتب کا مطالعہ خود کر لیں جن کے حوالہ جات دیے جاتے ہیں۔